तुम्हारे अंदर गुस्सा भरा हुआ है, ये अच्छा नहीं है। मैं जानता हूँ कि मेरे लिए क्या अच्छा है और क्या बुरा है। तुम अगर डॉक्टर बन गई हो तो क्या समझती हो, इंसान को अंदर बाहर से जान गई हो। तुम मुझे नहीं जान सकती, बल्कि मुझे तो कोई भी नहीं जान सकता। मुझे नहीं पता था कि इन 6 सालों में तुम्हारे खालू से रिलेशनशिप इतने बिगड़ जाएंगे। देखो, ये मेरा और उनका जाती मामला है, और तुम मुझे क्या यहाँ लेक्चर देने के लिए आई हो? मम्मी ने भेजा है तुम्हें? मैं ये कुछ प्रेजेंट्स हैं, मेरी मम्मी ने तुम्हारे लिए भेजे थे, ये ले लो। थैंक्स। मुझे अजीब सा लग रहा है इस बार। बचपन में जब मैं तुम लोगों के यहाँ रहने आती थी तो कितनी दोस्ती होती थी ना हमारी, लेकिन अब बचपन नहीं रहा है, और जरूरी तो नहीं कि जैसे हम बचपन में हो बड़े होकर भी हम वैसे ही रहें। मैंने मम्मी पापा के कहने से इंजीनियरिंग तो कर ली, लेकिन अब मैं एक कंपोजर सिंगर बन गया हूँ, और मुझे यही पसंद है। कोई बुरा माने तो जरूर माने। ये तो खुद गलती है ना, हमें अपनों की ख्वाहिशात का भी तो ख्याल रखना पड़ता है। देखो, किसी को भी ये हक हासिल नहीं है कि वो अपनी मर्जी दूसरे के ऊपर ठोके। पेरेंट्स को भी नहीं। जी हाँ, वो हमें अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक डालना चाहते हैं, ये सोचते ही नहीं कि मैं क्या चाहता हूँ। कभी कभी तो मुझे पापा भी बहुत अजनबी लगते हैं। I feel sorry for you. देखो, मुझे किसी की हमदर्दी की जरूरत नहीं है, मैं जो हूँ वो हूँ, और अब तुम यहाँ आ गई हो तो मुझे रिफॉर्म करने की बिल्कुल कोशिश नहीं करना। मुझे अपने मामलात में किसी की दखल अंदाजी बर्दाश्त नहीं, समझी? मुझे भी कोई जरूरत नहीं है तुम जैसों पे अपना दिमाग खपाने की। ये तो खाला ने कह दिया तो मैं आ गई, गलती की माफी चाहती हूँ। पता, आज आलिया का फोन आया था इस्तांबुल से। मैंने उसे बताया कि डॉक्टर एहसान ने नताशा को हॉस्पिटल में हाउस जॉब दिलवा दी है, तो बहुत खुश हुई। कहने लगी, आपा वो तो तुम्हारी बेटी है, अब उसकी शादी का इंतजाम भी क्यों नहीं करो? अब ये हमारा इडियट कुछ कर रहा होता तो हम ही ये रिश्ता मांग लेते, लेकिन ये तो सेटल होने का नाम नहीं लेता। मैं तो खुद भी यही चाहती हूँ, लेकिन समझ में नहीं आती कि किस मुंह से रिश्ता मांगो। आजकल के बच्चे सुनते ही कहाँ हैं किसी की, बस अपनी मर्जी करना चाहते हैं। अरशद भाई की नौकरी तो आपको पता ही है, सफारती नौकरी है, एक मुल्क से दूसरे मुल्क ट्रांसफर होती रहती है। ऐसी सफरी जिंदगी में बेटी के लिए रिश्ता तलाश करना कितना मुश्किल है, इसीलिए उन्होंने ये जिम्मेदारी हम पे डाल दी। आप प्लीज पता कीजिए। अरे हाँ, याद आया, डॉक्टर एहसान कुछ दिन पहले मुझे मिले थे। वो अपने भांजे के लिए लड़की का रिश्ता ढूंढ रहे हैं। मैंने उनसे कहा कि भाई हमारी डॉली तो बहुत छोटी है, वरना हमें डॉक्टर रियाज को दामाद बनाने में बड़ी खुशी होती। वैसे डॉक्टर रियाज और नताशा दोनों एक ही हॉस्पिटल में काम कर रहे हैं। अच्छा, फिर तो बहुत अच्छा है। ऐसा करते हैं कि दोनों को मिला देते हैं, बल्कि यूं कीजिए, उनकी फैमिली को घर पर चाय या खाने पर बुला लें, हम भी उन्हें देख लेंगे और दोनों बच्चे भी मिल लेंगे। अच्छा, मैं देखता हूँ, वैसे फैमिली बहुत अच्छी है। नहीं यार, ये नहीं यार, ये वो गिटार ओरिएंटेड जिसमें रिफ तुमने एक बजाई है, बहुत मेलोडिक। मैं बताता हूँ कौन सी है।
ایک تو میں نے لندن سے کیا، لیکن استنبول جانے کا کبھی اتفاق نہیں ہے. ویسے وہاں پہ ہاسپٹلس کا کیا حال ہے؟ بہت اچھے ہیں، ساری فیسلٹیز موجود ہیں وہاں. ویسے 3-4 مہینے میں ایک میڈیکل کانفرنس ہو رہی ہے انقرہ میں بھی جا رہا تھا. اچھا، تو اگر آپ کی واپسی استنبول سے ہے تو آپ ضرور جائیے اور ملیے میرے پیرنٹس سے. جی میں بھی وہاں 2 دن کا اسٹے لوں. تو پھر آپ ضرور جائیے. میرے پیرنٹس آپ سے مل کے بہت خوش ہوں گے، خاص طور پر مامی. وہ تو پاکستان سے آئے ہوئے لوگوں سے مل کے اتنا خوش ہوتی ہے، ایسے جیسے ان کے میں کیسے کوئی آیا ہو. جی ضرور، میں ضرور جاؤں گا. ویسے اگر آپ کو کچھ بھجوانا ہو تو پلیز مجھے بتا دیجیے. اوہ تھینک یو. احسان انکل بتا رہے تھے کہ آپ ہاسپٹل آنے جانے کے لیے گاڑی خرید رہی ہیں. جی سوچ رہی ہوں ایک گاڑی خرید لوں. اچھا، تو جب تک آپ کی خریداری مکمل نہیں ہوتی تب تک میں آپ کو پک اینڈ ڈراپ کر لوں گا. نہیں، آپ کو خامخواہ تکلیف ہوگی. آپ رہنے میں نہیں، تکلیف کیسے، میں یہاں قریب ہی تو رہتا ہوں اور پھر پڑوسیوں کا بہت حق ہوتا ہے. نتاشا آپا کو پتہ نہیں ہے، لیکن اندر وہ لوگ ان کا رشتہ دیکھنے آئے نہیں ہے اور ممی نے کہا ہے کسی کو نہیں بتانا. اچھا چلو پھر ہم بھی دیکھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت دن کے بعد آئے تھے. ہاں بھائی، زندگی بڑی مصروف ہے. یہ ہمارا بیٹا ہے عامر. اچھا ماشاء اللہ، انہیں تو ہم ٹی وی پہ دیکھتے رہتے ہیں. یہ ڈاکٹر احسان کی ہمشیرہ ہیں اور یہ ان کے صاحبزادے ہیں ڈاکٹر ریاض. بھائی جہاں پر اتنے سارے ڈاکٹرز ہوں وہاں کسی نہ کسی کا بیمار ہونا تو بہت ضروری ہوتا ہے. اچھا بھائی، اب چلتے ہیں. کیوں بھائی، کھانا کھا کے جائیے گا. میں کھانا لگواتی ہوں، بالکل تیار. بس اب اجازت دیجیے، انشاءاللہ کھانا پھر کبھی کھائیں گے. اب آپ لوگ ملتے رہیے گا، 2 قدم کا تو فاصلہ ہے. ہاں کیوں نہیں، آپ کا اپنا گھر ہے. آئیے آئیے. تو پھر میں صبح آپ کو پک کرنے کے لیے آ رہا ہوں. اوکے تھینکس. کتنے اچھے لوگ ہیں نا. ہاں لوگ تو بہت اچھے ہیں. پتہ ہے میں نے زندگی میں اتنی ساری باتیں کبھی نہیں کی ہوں گی جتنی اس 1 گھنٹے میں ڈاکٹر ریاض سے کر دی. کیوں؟ ڈاکٹر ریاض بہت باتیں کرتے ہیں کیا؟ اوہ نو اسٹوپڈ، اٹس سو ایزی ٹو ٹاک ٹو. مجھے لگا میں انہیں پہلے سے جانتی ہوں. لیکن تم ایک بات بالکل نہیں جانتی ہو. کیا؟ وہ تمہیں الو بنا گئے. کیا مطلب؟ تم کیا سمجھ رہی ہو؟ آج وہ یہاں یوں ہی اتفاق سے انوسینٹلی ممی پاپا سے ملنے کے لیے آئے تھے. تو وہ تمہیں سبزی ترکاری کی طرح خریدنے سے پہلے دیکھنے بھالنے کے لیے آئے تھے. کیا بکواس ہے. بھئی تم کیا سمجھ رہی ہو؟ میں تو سمجھتا تھا کہ زمانہ بدل گیا ہے. کم سے کم اب تو لڑکیاں پڑھ لکھ کر اتنا شعور حاصل کر چکی ہوں گی کہ لوگوں کے سامنے شو پیس بن کر اپروول کے لیے اس طرح نہیں آئیں گی. مگر افسوس تم نے تو ڈاکٹر بن کر بھی گوایا. کیا بکواس کر رہے بھئی تم ہو؟ پوچھ لو ممی سے، وہ تمہیں پسند کرنے کے لیے آئے تھے نتاشا دیدی. مجھے بتایا کیوں نہیں؟ This is cheating. I don't like this. نتاشا ناراض ہو بیٹا؟ دیکھو اس میں برا ماننے کی کیا بات ہے؟ یہ تو ہماری پرانی ٹریڈیشن ہے. بزرگوں کی موجودگی میں اگر لڑکا لڑکی ایک دوسرے سے مل لیں تو اس میں حرج کیا؟ بیٹا تمہیں کوئی فورس تو نہیں کر رہا نا. ہم تو صرف یہ چاہتے تھے کہ اس کی فیملی کو دیکھ لیں اور تم دونوں کو ایک دوسرے سے ملا دو. اچھا دیکھو، اگر ریاض میں پسند نہیں ہے نا تو کل صبح تمہیں ہاسپٹل لے جانے کے لیے آئے گا. مت جانا اس کے ساتھ، کوئی بہانہ